الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، نماز تہجد کا وقت ہو گیا ہے. عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی، عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی، میں پانچوں نمازیں جماعت ہو توفیق ایسی عطا یا الہی، میں پانچوں نمازیں پڑھوں با جماعت ہو توفیق ایسی عطا یا سارے نوافل ادا یا الہی، ہو سارے نوافل ادا یا الہی، عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی، عمل الحمد للہ عز و جل، سر مدینہ پول پلازا، یہاں پر آ کر ہمیں مدری انعامات و مستقل قفل مدینہ کورس کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. مدری انعامات و قفل مدینہ کورس میں الحمد للہ عز و جل ہم تربیت حاصل کر رہے ہیں، اور یہ ایسی تربیت ہے کہ الحمد للہ عز و جل اس میں مدری انعامات کے مطابق ایک عملی پریکٹیکلی طور پر ذہن دیا جاتا ہے کہ ایک مدنی انعامات کے عامل کو کس طرح اپنی زندگی کے شب و روز گزارنے چاہیے، انسان کو اپنی زندگی کس طرح گزارنی چاہیے، اس کے سنہری اصول کیا ہے، وہ ہمیں امیر علیہ السنت دامہ برکاتہم العالیہ نے ہمیں عطا فرمائے. اور اس پیارے کورس میں الحمدللہ عزوجل ظاہر کے ساتھ ساتھ بالخصوص باطنی امراض کے اوپر زیادہ جو ہے وہ توجہ دلائی جا رہی ہے. ہم آپس کے اندر گفتگو کرتے ہیں، وہ گفتگو کس طریقے سے کرنی چاہیے، ہم آپس میں جب گفتگو کرتے ہیں تو شرعی تقاضے کیا ہے، احترام مسلم کیا ہے، تو ان کے تقاضے پورے کرنے کے لیے سنتے تو تھے، پڑھتے تو تھے، اس کو اپنی زندگی پر نافذ کس طرح کیا جائے، اس کو سیکھنے کے لیے 12 دن کا یہ کورس کرنے کی سعادت ہمیں حاصل ہوئی. اور میرے ہر اسلام بھائی کو یہ چاہیے کہ بالخصوص یہ کورس جو ہے وہ لازمی کرے، انشاءاللہ عزوجل دین و دنیا کی ڈھیر ساری فائدہ اور برکتیں حاصل ہوں گی.